ਕੋਈ ਐਸਾ ਡਰਾਮਾ ਲਿਖੋ ਅਮਜਦ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਚੌਧਰੀ ਨੀਫ ਦੇ ਕੁੱਕੜ ਨੂੰ ਮੈਂ ਹਲਾਲ ਕਰ ਦਵਾਂ। चौधरी नीव कौन है यार? ਇਹ ਬੈਠਾ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮੈਲਾ ਜਿਹਾ। थिएटर का ये हाल हुआ है ना, अल्लाह बख्शे अमानुल्लाह मुझे बताया करते थे कि एक ज़माना में ऐसा थिएटर आया था कि पूरा प्ले लिखा हुआ है और अमानुल्लाह का जो कैरेक्टर होता था उस पर लिखा होता था अमानुल्लाह एंट्री 12 मिनट और खुद नहीं आगे लिखा हुआ। तो ये चीज़ें लेके इस ड्रामे को बैठी हैं, वरना थिएटर हमारे यहाँ बहुत अच्छा हुआ है, बहुत कमाल का थिएटर किया गया। लेकिन ये फिल्म का भी यही हाल है, हमारे टीवी का भी यही हाल है। देखें, बात यह है कि किसी भी मुआशरे में जिसको हम एक फैमिली चैनल कहते हैं, ये एक फैमिली एक्टिविटी है, आर्ट्स जो होते हैं। अब हमारा बदकिस्मती से थिएटर भी इस हालांकि जो जुगत होती है, ये मज़ाक, ये बड़ी अच्छी चीज़ है, हंसना हंसाना देखना, लेकिन जब उसकी लेवल बहुत नीचे आ जाए और उसको आप इंजॉय करने की बजाय डिस्गस्टिंग हो तो बड़ा मुश्किल हो जाता है। तकरीबन यही हाल टेलीविज़न पे भी आपने देखा कि हुआ है। तो मैं ये समझता हूँ कि मैंने भी लिखना छोड़ा, हसीना मोइन ने, असगर ने, यूनुस जावेद, सब लोगों ने छोड़ा। वो इसी वजह से छोड़ा था कि अब इस तरह का लिखना जो है वो लिख के जो आप लोग, मेरे जो पुराने ड्रामे देखने वाले लोग हैं, अगर मैं इस तरह का ड्रामा लिख के बकौल इनके 2 लाख रुपये रोज़ का कमा भी लूँगा तो वो 2 लाख की तो ये पहली बात तो यह है कि अल्लाह ने मुझे इस काबिल कर दिया कि अब मुझे उसके लिए झुकना नहीं पड़ता। और दूसरी बात ये है कि अगर वही मैंने लिखना है और अगर मैं लिखूँगा तो ये जो 4 बंदे दिल में, जिन्होंने 40-45 साल से मेरी चीज़ों की दिल में इज्जत रखते हैं, तो वो भी यही कहेंगे कि यार ये भी बिक गया है। लेकिन अब सब थिएटर चले, इस मिजाज करना सही, अपने मिजाज का तो लिखा जा सकता है, बिल्कुल। टेलीविजन तो बिल्कुल ही आपने छोड़ दिया। हम लोग जो पीटीवी से आए थे, तो पीटीवी में जो पहले 15 साल है ना, इसमें अगर आप गौर करो 64 से लेकर तकरीबन 80 तक ये वो लोग आए थे जिनमें से कोई भी टीवी का ट्रेंड नहीं था, ना कोई राइटर था, ना कोई प्रोड्यूसर था। जावर यात हो गया, कमर अफ्ताब हो गए, निसार हुसैन कोई फिल्म से आया, कोई एडवर्टाइजिंग से आया, कोई इसी तरह हम राइटर थे, कोई थिएटर पे लिखता था, कोई रेडियो पे लिखता था, कोई फिल्म पे। तो उन लोगों में से को ख्याल आया कि हाँ यार ये टीवी जो है इस पे हम ज़्यादा अच्छा काम कर सकते हैं। तो उन्होंने आके टीवी को एकदम उठा लिया। मगर टीवी ने एक बड़ी ख़राबी ये की कि उसने आगे लोगों को ट्रेन ही नहीं किया, जिसका नतीजा है कि आप अब देख रहे हैं कि आजकल आपके टीवी पे 10% पाकिस्तान नज़र आता है, बाकी 90% नज़र ही नहीं आता। ਓਏ ਤੇ ਬਕਵਾਸ ਕਰ ਰਹੇ ਅਮਜਦ ਸਾਹਿਬ, ਮੇਰੇ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਵਾਰਿਸ ਡਰਾਮੇ ਵਰਗਾ ਰੋਲ ਲਿਖੋ, ਚੌਧਰੀ ਹਸ਼ਮਤ ਵਰਗਾ, क्योंकि मैं लावारस हूं अमजद साहब। कि मेरे लिए ये बात बड़ी ही शर्मिंदगी की बात होगी कि मैं कोई ऐसा ड्रामा लिखूं जो मैं अपनी बेटी, अपनी बहन, अपनी माँ के साथ बैठ के नहीं देख सकता। तो मेरा ज़मीर गवारा नहीं करता। और अगर मैं अपनी बेटी और माँ के साथ बैठ के नहीं देख सकता तो फिर मैं दूसरे की बेटियों और माँ को कैसे दिखा सकता। चल बेटा हूँ मैं देखना, मैं थोड़ियां लत्तां कुटांगा, यकीन करो। मैं तुहानू नाल लेके जावांगा, आउटडोर एक ड्रामा करो मेरे नाल, मरी चलने हैं, यकीन करो, बड़ा एंजॉय करोगे तुसी, यकीन करो। ड्रामा बिजनेस करेगा, पैसे आउणगे, तुसी एंजॉय करना। कोई और अच्छा काम कर लें, और भी काम अच्छे हैं जिसमें बैठता है। कहंदे हो तो मैं तुहानू बड़ी सिफारिश करा देना वा, मुनीर नियाज़ी साहब दी सिफारिश करावां तुहानू। मुनीर नियाज़ी साहब की सिफारिश के लिए या आपको उनके पास जाना पड़ेगा या मुझे उनके पास जाना पड़ेगा। देखो कितनी अच्छी जुगत लिखते ने, इन्होंने मैंने जुगत की जे, तुसी समझ रहे हो कि इन्होंने कोई गल की है। मुनीर साहब तो अल्लाह को प्यारे हो गए ना। हाँ, तो उन्होंने सिफारिश नहीं हो सकती, असी दुआ करांगे, उन्होंने ख्वाब विच आके कहणगे मुंडे वास्ते लिख दिओ, नाले ये भी कहणगे कि ड्रामा अब नहीं होगा, कुछ दिन बाद में होगा। बड़े मुनीर साहब को याद करवा दिया इन्होंने। तो बहुत मुनीर साहब जुमला मेरे ख्याल में हमारे ये थिएटर के आर्टिस्टों को उनसे सीखना चाहिए। जुमला कहने का जो फ़न होता है। अब वो एक बात तो आपने सुनी होगी, शिकागो एयरपोर्ट पे एक दफ़ा हम बैठे थे, तो बैठे बैठे सब लोग खामोश हो गए, हो जाता है ना बातों का जी। तो अनवर मसूद ने कहते हैं कि मैंने कहा कि मैं कोई बात करूं, तो मैंने कहा कि मुनीर साहब आपको पता है आदमी के जिस्म में 2 चीज़ें ऐसी हैं जिनको काटो तो खून नहीं निकलता। तो मुनीर ने कहा कि कौन सी? उसने कहा एक तो नाखून है और एक बाल है, ये दोनों को काटो तो खून नहीं निकलता। मुन्नी आजी थोड़ी देर सोचते रहे, फिर कहने लगे अनवर तू साढ़े पिंड का नाई नहीं वेख्या।
عمر کے اس حصے میں آ کر مجھے ایک چیز کا بہت دکھ ہوتا ہے کہ ہمارے معاشرے سے برداشت تو کم ہوئی تھی، خوش دلی بھی کم ہو گئی ہے. اب دیکھیں لوگوں نے مسکرانا چھوڑ دیا ہے، بہت کم لوگ آپ کو مسکراتے ہوئے ملیں گے، بہت کم. لیکن اگر ذرا 20-25 سال پیچھے جا کے دیکھیں تو کمپیریٹیولی بہت زیادہ لوگ مسکرا کے آپ سے ملتے تھے. سر وہ تو پٹرول سستا سی. ہاں یہ بھی وجہ ہے. اب بالکل آپ نے بالکل صحیح بات. تو وہ جو ایک خوش دلی تھی ہمارے معاشرے سے، کیونکہ دیکھیں مزاح وہ ہے کہ آپ مجھ پر مزاح کریں اور میرا جواب بھی سنیں، کیا بات. یہ دو طرفہ بیر. لیکن اب ہو گیا ہے کہ جو مذاق کرنے والا ہے وہ مذاق کو تو اپنا حق سمجھتا ہے، اگر کوئی اس کو جواب دے تو ناراض ہو جاتا ہے. بالکل. ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਕਦੋਂ ਦੀ ਬਿਸਤੀ ਕਰਨ نہیں ਡਏ ਹੋ. آپ کو میں نہیں کہہ رہا، میں جنرلی ایک بات کر رہا ہوں. ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰਾਂ ਦੀ ਬਿਸਤਰੀ. پورے پاکستان کے جو اس طرح کے لوگ ہیں ان کی میں واقعی بےزتی کر رہا ہوں. فراز صاحب کی کوئی بات یاد آتی ہو آپ کو؟ فراز اصل میں اپنے موڈ کے آدمی تھے، تو لیکن تھے تو بڑے جملے باز ہو اپنے موڈ کے مقابلے میں وہ کسی چیز کو یعنی وہ نہیں. تو بعض اوقات وہ ایسے ایسے لوگوں کو یعنی سرے بزم شرمندہ کرتے تھے کہ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਮੈਨੂੰ. ان کا ایک بڑا دلچسپ واقعہ آپ کو سناؤں. حفیظ جلندری صاحب اپنے آخری دنوں میں نا، تو جب بھی کسی محفل میں ملتے تھے تو بات یہیں سے شروع کرتے تھے، دوستو اب جانا ٹھہر گیا ہے، آج گئے کہ کل گئے، ہو سکتا ہے یہ آخری ملاقات ہو، وغیرہ اس طرح کی باتیں کرتے تھے. تو ظاہر سارے لوگ ہم کہتے تھے آگے سے نہیں بھائی، نہیں حفیظ صاحب اللہ ابھی تو آپ نے تعالیٰ بڑا لمبا جینا ہے. ٹی وی کا ایک مشاعرہ تھا تو اس میں ہم بیٹھے ہوئے تھے، تو حفیظ صاحب نے پھر یہی بات شروع کر دی کہ دوستو ہو سکتا ہے یہ آخری مشاعرہ ہو، چل چلاؤ ہے، پتہ نہیں پھر ملتے ہیں کہ نہیں ملتے. فراز پاس بیٹھا تھا، کہتا چھڈو حفیظ صاحب ہر باری کیا ہی چھڑ دیو. ان تینوں میں سے آپ کا پسندیدہ شاعر فراز، منیر نیازی یا شہزاد احمد؟ نہیں یہ تینوں ہی بہت اچھے ہیں یار. ان میں زیادہ پسند کون؟ ان میں زیادہ پسند کون ہے؟ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਲੈ ਲਓ. تینوں ہی فوت ہو چکے ہیں. اگر بہت سلائٹ فرق ہوگا تو شاید احمد فراز جو ہے وہ سب سے آگے ہوگا. سب سے آگے ہوگا. وہ اس لیے کہ آپ یہ دیکھیں کہ فراز صاحب میں 2-3 باتیں تھیں. ایک تو پشتو جو ہے ان کی وہ کوہاٹی زبان تھی، پھر اردو میں انہوں نے شاعری کی، پھر جب وہ اپنے جلا وطنی میں یورپ میں تو وہاں انگریزی میں. تو ایک تو یہ ہے کہ وہ ملٹی فارسی پہ بہت فارسی ان کی تھی، تو ملٹی لنگول بھی تھے. پھر یہ ہے کہ اللہ نے ان کو نہ صرف شہرت عطا کی بلکہ جتنی محنت وہ کرتے تھے اپنی شاعری پر بہت کم لوگ کرافٹ بہت اس کے بارے میں جانتے ہیں. تو یہ جو معمولی سا اگر فرق ہوگا تو شاید فراز صاحب. ٹھیک ہے. حسینہ معین، اشفاق احمد یا بانو آپا؟ پسندیدہ ڈرامہ نگار آپ کا؟ دیکھیں تینوں کی اپنی اپنی خوبیاں ہیں، لیکن اگر اوور آل امپیکٹ آپ دیکھیں گے کیونکہ سوسائٹی پہ بھی تو امپیکٹ آپ دیکھتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں شاید حسینہ جو ہے وہ زیادہ تھوڑا سا ویری انٹرسٹنگ. اور عمران خان، نواز شریف یا زرداری صاحب؟ عمران خان ہی ہے اس میں. عمران خان. ਆ ਮੰਨ ਲਿਆ ਜਿਹੜਾ ਰਜੀਮ ਚੇਂਜ ਹੋਈ ਹੈ. ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈ ਲੈਂਦੇ, ਉਹ ਇੰਨਾ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ. میں بھی ان کو بہت پسند کرتا ہوں، مجھے تینوں میں ایک کا نام لینا ہے نا. آپ کا پسندیدہ اداکار ندیم، وحید مراد یا شان؟ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦਾ ਹੀ ਨਾਂ ਲਵੋ ਤੁਸੀਂ. نہیں ندیم صاحب کے ساتھ انہوں نے میری فلمیں بھی کی ہیں 2-3. سہیل احمد، امان اللہ یا عمر شریف صاحب؟ ان میں سے آپ کو کون پسند ہے؟ سہیل کے مزاح میں جو مجھے اچھی چیز لگتی ہے، جس کی طرف میرے بھائی یہ بار بار اشارہ کر رہے ہیں، کہ اس نے اپنے پرائم کیریئر کے زمانے میں اسٹیج ڈرامہ چھوڑا صرف اس وجہ سے کہ وہ اس کو فیل ہوتا تھا کہ ہم سوسائٹی کو صحیح میسج نہیں دے رہے. تو یہ جو کمٹمنٹ ہوتی ہے اس کی وجہ سے میں اس کو تھوڑے سے نمبر زیادہ دوں. اب صاحب ان میں سے آپ کا پسندیدہ کالم نویس حسن نثار صاحب، عطاء اللہ قاسمی صاحب یا ہارون رشید صاحب؟ میرے خیال میں عطاء اللہ قاسمی تینوں میں. ਦੋਸਤ ਦਾ ਨਾਂ ਲਿਆ ਵੇਖ ਲਓ. نور جہاں، لتا یا آشا بھوسلے؟ اب لیکن یہ تینوں پھر وہی بات آتی ہے، اپنے اپنے رنگ میں تینوں ہی بہت ہیں. ਮੈਂ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਸ਼ਬਨਮ مجید ਦਾ ਨਾਂ ਲੈ ਲਓ, ਜਿਉਂਦੀ ਜੇ. آشا بھونسلے بھی جتنا ہے بھی وہ تو ایسی کوئی بات نہیں. آشا نے بلکہ بھی میرا آپ کو پتا ہو میرا میڈم نے جو گانا گایا تھا تیرے سنگ کیسے جی کروں، ہاں، انہوں نے ریڈو تو وہ ابھی آشا بھونسلے نے گایا ہے. دونوں تو ہو گئی اکٹھی، ہم پھر باقی نمبر لتا کو دے دیں. کشور، رفیع یا مکیش؟ ورسٹائل تو زیادہ کشور ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن گائکی میں جو پختگی شاید رفیع کے پاس ہے اور جو نیچرل ٹیلنٹ ہے وہ اسی کے پاس. ਉਹ ਜਨਾਬ ਖੁੱਲ ਕੇ ਬੋਲੋ, ਕਿਹੜਾ ਸੁਣਨ ਡਏ ਨੇ.
آپ کا خیال ہے میں آہستہ بولوں گا تو پھر نہیں سنیں گے وہ. مہدی حسن خان صاحب, نصرت فتح علی خان صاحب یا غلام علی خان صاحب؟ یہ جناب غلام علی صاحب تواڈے محلے 'چ رہندے جے, خیال رکھنا. میرا خیال ہے میں زیادہ ووٹ نصرت خان کو دوں گا, کیونکہ نصرت خان نے جو موجود ہمارا تھا میوزک, اس کو کھول کر دنیا کے ساتھ جو اٹیچ کیا. ٹھیک ہے, آپ کی پسندیدہ ہیروئن مدھو بالا, مادھوری دکشت یا کترینہ کیف؟ یہ تینوں ہی جی. 2 آپ رکھ لیں, میری لیے مدھو بالا ٹھیک. میں کامیاب ہو گیا, کچھ نہ کچھ لے کے جا رہے ہیں. عامر صاحب, ان تینوں میں سے کس کو آپ بہتر سیاستدان سمجھتے ہیں, بلاول, حمزہ یا مریم بی بی؟ خدا دا نا جی, حمزہ دا نا لے لو. نہیں لینا؟ نہیں, یہ میرے خیال میں سمجھتا ہوں کہ میں کسی نہ کسی وجہ سے میں ان تینوں کو ٹھیک نہیں سمجھتا. اچھا, تو بچے نے کیسے دا لے لو جناب. جناب مہربانی حمزہ دا نا لے لو. ان کے بڑے بڑے خاندان ہیں, ان کو بنانے والے ہم کون ہوتے ہیں, ہم نے پوچھتا بھی کوئی نہیں. چلو حمزہ دا لے لو, مہربانی تہاڈی. مسلم لیگ دا نوجوان منڈا پنجاب دا, شہباز شریف دا منڈا جے, بڑے کام کر رہا جی, یقین کرو. تسی اپنے ڈرامے چ لے لو. بہت بہت شکریہ عامر صاحب, آپ تشریف لائے. جسے کہتے ہیں نا ہماری عید ہو گئی. بہت محبت, جیتے رہیے آپ. تھینک یو سو مچ. ناظرین, یہ تھا آج کا شو. عید منائیے اور ان کو یاد رکھیے جنہیں آپ کی محبتوں کی ضرورت ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.